السلام علیکم. جی اقبال بیگم، ماشاءاللہ کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. یہ بتائیں کہ آپ کا بلڈ پریشر کیسا ہوا؟ بس ابھی چیک نہ کریں آپ، ابھی آپ چیک نہ کریں، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے ڈاکٹر نے اسپرین دی ہوئی ہے ڈیزالو کرنے والی. دوبارہ کہیں، زور سے کہیں. ڈاکٹر نے مجھے جو ہے وہ اسپرین دی ہوئی ہے ڈیزالو کرنے والی، وہ خون پتلا کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو ابھی وہ تھوڑی دیر میں اگر ہلدی کو گرم دودھ میں پیا کروں تو وہ کیسا ہے؟ تو یہ آپ کو کولیسٹرول ڈاکٹروں نے بتایا؟ بلڈ پریشر کے لیے آپ کو، آپ بلڈ پریشر کے لیے مطلب وہ استعمال کر رہی ہیں آپ؟ اس کے لیے آپ ذکر خفی کریں سانس کے ذریعے سے. میں نے بتایا تھا اس کے، یہ دماغ کے لیے نسے اگر سکڑ گئی ہوں بہت مفید ہے. ایک کام یہ کریں، دوسرا جو ہے آپ اس گولی کو ابھی نہ چھوڑیں، ساتھ ساتھ میں تھوڑی تھوڑی یہ استعمال کرنا شروع کر دیں. اس کی مقدار کم کریں، یعنی ایک ٹی اسپون کے بجائے آپ ہاف ٹی اسپون کر لیں. اچھا، تھوڑی تھوڑی اس کی استعمال کریں. ٹھیک ہے، اور جو ایک کان کے اندر مجھے ابھی تک سنائی نہیں دیتا، اس کے اندر اگر میں تیل میں اگر ہلدی تھوڑا سا گرم کر کے اگر کان میں ڈالوں؟ نہیں نہیں نہیں، آپ اس میں ہلدی کان میں نہ ڈالیں. اس میں کیا کریں، آپ ایک لہسن جو ہے آرگینک لہسن لے لیں دو تین، اس کو پیس لیں. پیسنے کے بعد جو ہے اس کو سرسوں کا تیل جو ہے اس کو کیا نام ہے اس کے اندر جلا دیں اس کو خوب، اور پھر وہ تیل جب ٹھنڈا ہو جائے اس کو چھان کر اس تیل کو آپ ڈالیں، تو یہ انشاءاللہ بہت مفید ہے آپ کے لیے. انشاءاللہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ کال کرنے کا، ماشاءاللہ آپ لوگوں کے سر درد جواب ہو گئے. جی